یہ نگار خورشید ہیں، کہتے ہیں کہ آج کل کے حالات میں قنوت نازلہ پڑھ سکتے ہیں، اس کے کیا فائدے ہیں، کیا ہم اکیلے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ بڑا اچھا آپ نے پوائنٹ اٹھایا، میں تو بالکل اس حق میں ہوں کہ قنوت نازلہ پڑھنی چاہیے، کہ ظاہر ہے کہ یہ اس طرح کی آفات جب آتی ہیں، ان آفات کے موقع پہ یہ چیزیں پڑھی جاتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ غیب سے جو ہے مدد کرتے ہیں۔ بالکل قنوت نازلہ پڑھنی چاہیے، بالکل آپ اکیلے اگر پڑھنا چاہتے ہیں، آپ اکیلے جو ہے قنوت نازلہ کی دعا یاد کر لیں، اور اکیلے آپ قنوت نازلہ کی بالکل دعا کریں، اور نیت یہی کریں کہ یہ کرونا وائرس کی جو آفت ہم پہ آ گئی ہے، یہ حملہ دشمن حملہ آور ہوتا تو ہم پڑھتے ہیں، یہ خود کرونا وائرس ایک حملہ آور ہو رہا ہے ہم سب کے اوپر، تو اس کے لیے بھی قنوت نازلہ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔